रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरतुल बकरा की 62 से 65 तक आयत पढ़ेंगे। 62 था 65। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना, इन्ना बेशक, अल्लज़ीना वो लोग जो, आमनू ईमान लाए। इन्नल्लज़ीना आमनू बेशक वो लोग जो ईमान लाए। वल्लज़ीना और वो लोग जो, हादू यहूदी बने। वन्नस्वारा और नसारा। वस्साबिईना और सब बेदीन हुए। ईना साउंड जमा के लिए है, ठीक है। साबी हुए या बेदीन हुए। मन जो, आमना ईमान लाया। बिल्लाही अल्लाह के साथ या अल्लाह पर। वल यौमिल आखिरी और आखरत के दिन के साथ, ठीक है, या और आखरत के दिन पर। व आमिला और उसने अमल किए, स्वालिहन नेक। फ़लहुम फ़ा पस, फ़ा तो, लहुम उनके लिए, लाम के लिए, अजरुहुम अजर उनका, इंद पास, रब्बिहिम उनके रब के, वला और ना, खौफुन कोई खौफ होगा, अलैहिम उन पर, हिम उन अला पर, वला हम यहज़नून वला और ना हम वो यहज़नून गमगीन होंगे। ऊना साउंड जमा के लिए और ना वो सब गमगीन होंगे। अगेन देख लें। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबिईना बेशक वो लोग जो ईमान लाए और जो यहूदी बने और नसारा और बेदीन हैं या साबी हैं। इनमें से मन आमना बिल्लाही वल यौमिल आखिरी, इनमें से जो सही तौर पर ईमान लाया अल्लाह और आखिरत के दिन के साथ। वामिला सालिहन और उसने नेक अमाल किए। फलहुम अजरुहुम तो उनके लिए अजर है, इंद रब्बिहिम उनके रब के पास। वला खौफुन अलैहिम वला हम यहज़नून और ना कोई खौफ होगा उन पर और ना वो गमगीन होंगे। वाओ और, इस जब, वइज़ और जब, अखज़ना हमने लिया, हमने लिया, अखज़ा लेना, हमने लिया या हमने पकड़ा। मीसाककुम, मीसाक किसको कहते हैं? पुख्ता अहद, वादा। कुम तुमसे। वरफ़ाना और उठाया हमने, वाओ और ना हमने, और उठाया हमने, फ़ौक़कुम ऊपर तुम्हारे, फ़ौक़कुम तूर तूर पहाड़। खुज़ू पकड़ो, ऊ का साउंड जमा के लिए तुम सब पकड़ो। मा जो, अतईनाकुम अतई जो दिया, ना हमने, कुम तुमको, बिकुव्वतिन मजबूती के साथ, बा के साथ या से भी। वज़कुरू और तुम सब याद रखो। माँ जो फ़ीही इसमें है, लअल्लकुम ताकि तुम, तत्तकून तुम सब बच जाओ। अगेन देख लें। वइज़ अखज़ना मीसाककुम और जब हमने लिया तुमसे पुख्ता अहद। वरफ़ाना फ़ौक़कुम तूर और हमने उठाया तुम्हारे ऊपर तूर पहाड़ को। खुज़ू मा आतईनाकुम बिकुव्वतिन वज़कुरू मा फ़ीही लअल्लकुम तत्तकून थाम लो उसे जो हमने तुम्हें दिया है मजबूती के साथ और याद रखो जो इसमें है ताकि तुम बच जाओ। सुम्मा फिर, सुम्मा
پھر تولی تم، پھر گئے تم، منہ پھیر لیا تم نے، من بعد ذالک، بعد اس کے، کس کے بعد؟ جو اللہ نے ان سے پختہ عہد لیا تھا ان کے سروں کے اوپر، طور پہاڑ کو معلق کیا تھا، ان سے کہا تھا کہ خذوا ما آتیناکم بقوۃ، پکڑو جو ہم نے تمہیں دیا ہے مضبوطی کے ساتھ۔ کیا پکڑنا تھا؟ کتاب۔ کون سی کتاب؟ ان کے پاس تورات تھی، تورات کو مضبوطی سے تھام لو، اس پہ عمل کرو۔ جب انہوں نے دیکھا کہ طور پہاڑ ان کے سروں کے اوپر معلق ہو گیا زمین سے اٹھ کر، تب تو ان کو اپنی جان جاتی ہوئی نظر آ رہی تھی، اس وقت تو بات مان لی۔ ثم تولیتم، پھر منہ پھیر لیا تم نے، پھر گئے تم، من بعد ذالک، بعد اس کے، فلولا، فا پس، لو اگر، لا نہ، پس اگر نہ، فضل اللہ، اللہ کا فضل ہوتا، علیکم تم پر، ورحمتہ، اور رحمت اس کی، واؤ اور، رحمت ہو اس کی، لکن تم، البتہ تم ہو جاتے، ٹھیک ہے، لا البتہ تم کن ہو جاتے، من الخاسرین، خسارہ پانے والوں میں سے، نقصان اٹھانے والوں میں سے۔ اینا ساؤنڈ جمع کے لیے ہے، اگین دیکھ لیں۔ ثم تولیتم من بعد ذالک، پھر تم نے منہ پھیر لیا، پھر گئے تم اس کے بعد، فلولا فضل اللہ علیکم، پس اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل تم پر، ورحمتہ، اور اس کی رحمت، لکنتم من الخاسرین، تو البتہ تم ہو جاتے خسارہ پانے والوں میں سے۔ واؤ اور، وَلَقَدْ، واؤ اور، لقد، لا البتہ، قد تحقیق، یقیناً، اور البتہ تحقیق، علمتم الذین اعتدوا، علمتم، تم جان چکے ہو، الذین، ان لوگوں کو، اعتدوا، جنہوں نے زیادتی کی، منکم، تم میں سے، فی السبت، ہفتے کے دن میں، فقلنا، پس کہا ہم نے، لہم، ان کے لیے، کونو، تم سب ہو جاؤ، قردۃً، بندر، خاسئین، ذلیل، سب ذلیل، ٹھیک ہے۔ ہفتے کا دن ان کے لیے عبادت کے لیے مخصوص تھا، جیسے مسلمانوں کے لیے جمعہ کا دن ہے۔ ہفتے کے دن انہوں نے کوئی کاروبار نہیں کرنا تھا۔ ہمارے لیے تو ایسا ہے نا کہ اونلی جمعہ کے ٹائم پہ اپنا کاروبار زندگی بند کرنا ہوتا ہے، جمعہ پڑھنے کے بعد ہم دوبارہ کام کاج میں لگ جاتے ہیں۔ لیکن بنی اسرائیل کے لیے ایسا تھا کہ انہوں نے پورا دن ہفتے کا کوئی کاروبار نہیں کرنا تھا۔ یہ بستی ایک سمندر کے کنارے بات تھی، ماہی گیری ان کا ذریعہ روزگار تھا، اور یہ مچھلیاں پکڑا کرتے تھے۔ ہفتے کے دن میں انہوں نے کیا زیادتی کی؟ ہفتے کو یہ جال پھینک دیتے تھے سمندر میں، تاکہ ہفتے والے دن ساری مچھلیاں جمع ہو جائیں۔ ہفتے والے دن تو انہوں نے ہاتھ نہیں لگانا ہوتا تھا، لیکن اگلے دن وہی مچھلیاں پکڑ لیتے جو ہفتے والے دن کی جمع کی ہوئی ہوتی تھی۔ تو یہ ہفتے کے دن میں زیادتی تھی۔ اگین دیکھیں، وَلَقَدْ، اور البتہ تحقیق، عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا، تم جان چکے ہو جن لوگوں نے زیادتی کی، منکم، تم میں سے، فی السبت، ہفتے کے دن کے بارے میں، وَقُلْنَا، پس کہا ہم نے، لہم، ان کے لیے، کونو، ہو جاؤ، قردۃً، خاسئین، بندر ذلیل، اور البتہ تحقیق تم جان چکے ہو ان لوگوں کو جنہوں نے زیادتی کی تم میں سے ہفتے کے دن کے بارے میں، تو ہم نے کہا ان سے کہ تم بن جاؤ ذلیل بندر۔